بھٹکل میں دن دہاڑے سنسنیخیز چین سنیچنگ، پانی مانگنے کے بہانے معمر خاتون کو بنایا نشانہ، سونے کی چین چھین کر لٹیرے فرار، سرور ٹول گیٹ تک تعاقب بے سود۔ دیکھیے ساحل آن لائن کی خصوصی ویڈیو رپورٹ۔ This video is brought to you by Ours Real Estate, Dubai. بھٹکل تعلقے کے بیل کے گردی ہٹو علاقے میں دن دہاڑے پیش آنے والی ایک سنسنی خیز واردات نے پورے علاقے میں خوف و تشویش کی لہر دوڑا دی ہے۔ پانی مانگنے کے بہانے موٹر سائیکل پر آئے نامعلوم لٹیروں نے گھر کے باہر تنہا کھڑی ایک معمر خاتون کے گلے سے سونے کی چین چھین لی اور فرار ہو گئے۔ واردات سنیچر کی دوپہر قریب 1:30 بجے پیش آئی۔ اطلاعات کے مطابق جیسے ہی لٹیروں نے خاتون کے گلے سے چین کھینچی، اس نے چیخ و پکار شروع کر دی۔ پل بھر میں آس پاس کے لوگ موقع پر پہنچ گئے، جن میں سے 2 نوجوانوں نے اپنی بائک کے ذریعے لٹیروں کا پیچھا بھی کیا۔ تاہم ملزمان کافی تیز رفتاری کے ساتھ موٹر سائیکل پر سوار ہو کر سرور ٹول گیٹ سے آگے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ متاثرہ خاتون 70 سالہ ہنما مادیو نائک نے ساحل آن لائن سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وہ سڑک کے کنارے واقع اپنے گھر کے باہر کھڑی تھی۔ اسی دوران موٹر سائیکل پر سوار 2 نامعلوم افراد آئے۔ انہوں نے ایک شخص کا نام لیتے ہوئے کوریئر دینے کا بہانہ بنایا۔ جب خاتون نے بتایا کہ اس نام کا کوئی شخص یہاں نہیں رہتا، تو ملزمان نے خود کو مقامی باشندہ اور کوریئر اسٹاف ظاہر کرتے ہوئے پانی مانگا۔ خاتون جب گھر سے پانی لا کر دینے لگی تو موٹر سائیکل کے اگلے حصے پر بیٹھے شخص نے پانی پیا اور دوبارہ پانی لانے کو کہا۔ جیسے ہی خاتون مڑی، پیچھے بیٹھے شخص نے اچانک اس کے گلے میں پہنے سونے کی چین پر ہاتھ ڈال کر زبردستی چین کھینچ لی اور دونوں ملزمان تیزی سے موٹر سائیکل پر فرار ہو گئے۔ ನಿಮ್ಮ ಮಗಳು ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಫೋನ್ ಮಾಡೋದ ಶಾಂತ ಅಂದಿ. ನನ್ನ ಮಗಳು ಶಾಂತ ಅಲ್ಲ, ಯಾರೇನೋ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಮಗಳು ಫೋನ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಅಳಿ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಮಾಡುವವ, ನನ್ನ ಮಗಳು ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ಅಂದ ನಾನು. ಹಿಂಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಹೋಗಿ ನೀವು ಯಾರ ಬದಿಗ ಇತ್ಲ ಹೋಗಿ ಶಾಂತ ಎಲ್ಲ ಅದೇ ಕಾಣಿ ಅಂದ. ಹಂಗೆ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಸರ್ಮಕಟ್ಟೆಗೆ ಇರುವುದು. ನಾವು ನಮ್ಮ ಟೈಲರ್ ಅಂಗಡಿ ಅದ, ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಶಾಂತ, ಇಲ್ಲೇ ಇರುವುದು ಅಂದ ಹೇಳ್ದ. ಅಷ್ಟು ಹೇಳ್ದ, ನೀರು ಕೊಡು ಅಂದ. ರಾಯರ ನಾನು ಕಿಚಿ ತಂದು ತಾದಲ್ಲಿ ಒಳಗೆ ಹಚ್ಚಿದ, ಇದ್ರ ಒಳಗೆ ಬತ್ತವ ನೀರು ತಂದ ಕೊಟ್ಟೆ. ಒಂದು ತಕೊಂಡ ಮತ್ತೊಂದು ಚೆಂಬು ಬೇಕವ, ಮತ್ತೊಂದು ಚೆಂಬು ಕೊಟ್ಟಗತ್ಲಿಗೆ ಅಲ್ಲೇ ಹೊತ್ತಾಗ್ತದೆ. ಕುತ್ತಿಗೆ ಹಿಡ್ದು ಬಿಟ್ಟ. ಕುತ್ತಿಗೆ ಹಿಡ್ದವನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನೀರು ಚಲೋ ಇತ್ತು, ಯಾವ ಬಿತ್ತು. ನಾನು ಕೂಗ್ತೀವಿ, ಅವನ ಹರಿತಂಗೆ ಕೂಗ್ತೀವಿ. ಅವನ ಹುಡುಗ ಹಾಕಿದ ಎಲ್ಗಡಿ. ನಾನು ಸಾರಾರ್ಕ ಹೋದ ನಮ್ಮ ರಾಬೇನ್ ಹತ್ತ ಅಂದೇಳಿ। واقعے کی اطلاع ملتے ہی بھٹکل ڈیوائیسپی مہیش دیہی پولیس تھانے کے انسپکٹر منجوناتھ لنگا ریڈی اور دیگر پولیس اہلکار موقع پر پہنچے اور معائنہ کیا۔ پولیس نے ملزمان کی شناخت اور گرفتاری کے لیے تفتیش شروع کر دی ہے، جبکہ اس تعلق سے دیہی پولیس تھانے میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ آپ کو ہماری رپورٹ کیسی لگی؟ اپنی رائے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، نیوز کی لنک دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسی مزید خصوصی ویڈیو رپورٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ساحل آن لائن نیوز بیورو، بھٹکل۔